ओवरसीज पाकिस्तानी बड़ा इफेक्टिव रोल प्ले कर सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं चलता टीवी। सबसे पहले नजर डालते हैं अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी की अहम खबरों पर। ओवरसीज पाकिस्तानी बड़ा इफेक्टिव रोल प्ले कर सकते हैं। अगर आज मैं कहता हूं कि जो IMF की कंपल्शंस हैं उनको जान छुड़ाने के लिए $7 अरब ओवरसीज पाकिस्तानी आज खड़े हो जाएं तो मेरे ख्याल में 15 दिन के अंदर अंदर ये दे के IMF से जान छुड़ा सकते हैं। जी, आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को आपने कैसा पाया? आप न्यूयॉर्क भी गए और जहाँ पे डैलस में भी, उसके अलावा भी आप आए हैं, तो आपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कैसा पाया? बड़ा जज्बा है, जज्बा वतनी है और बड़े जज्बे के साथ अपने मुल्क और कौम की ओवरसीज़ पाकिस्तानी खिदमत कर रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जो मुश्किल वक्त आया हुआ है, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान इससे ज़रूर सुरखरू होगा। ये बात अमेरिका के दौरे पर आए हुए वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी अमूर इंचार्ज वज़ीर आज़म शिकायत सैल जनाब मुर्तज़ा जवेद अब्बासी ने डैलस टेक्सास में मुस्लिम लीग नून टेक्सास के ज़ेर एहतमाम एक मीट एंड ग्रीट में किया, जिसका एहतमाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून टेक्सास के प्रेसिडेंट जनाब सबील अब्बासी ने किया था। इस मौका पर ओवरसीज़ पाकिस्तानी और अमेरिका में बसने वाले पाकिस्तानी कारोबारी कम्यूनिटी की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। मज़ीद तफसील डैलस टेक्सास से चलता टीवी के मुनीर अहमद की रिपोर्ट। जी, आप थोड़ा सा बताइएगा, जो कराची में दहशतगर्दी हुई है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी आप जहाँ पे आए हैं, तो आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? देखिए, मैं तो इस वक्त जो हमारे दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है मुल्क के अंदर, उसमें भी हमें सबको यकजहती के साथ डट के उसका मुकाबला करना चाहिए। और जिस तरह पिछली हुकूमत में दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए एक मरबूत पॉलिसी बनाई थी, सारी कौम यकजा हुई थी, तो इस आफत से हमारी जान छूटी थी। आज उसी यकजहती की ज़रूरत है, लेकिन बदकिस्मती से आज मुल्क में सियासी इंतशार है, अदम इस्तेहकाम है, जमहूरी निज़ाम को जो पार्लियामेंट के अंदर लोग हैं, सूबाई असम्बलियों के अंदर लोग हैं, वो कमज़ोर करके मुझे नहीं पता क्या पैगाम देना चाहते हैं, कौन सा निज़ाम लाना चाहते हैं, किन लोगों को लाना चाहते हैं। ये जमहूरी निज़ाम के बगैर पाकिस्तान आगे तरक्की नहीं कर सकता। सारी कौम किसी एक कौमी मंशूर पे मुतफ़िक नहीं हो सकती। ये एक ही तरीका है कि जमहूरी निज़ाम को मजबूत किया जाए। और आज जो पाकिस्तान की सूरत हाल है वो हमारे जो समुंदर पार पाकिस्तानी हैं उनके लिए भी तशवीश का बायस है, और जो पाकिस्तानी कौम है उसके लिए भी तशवीश का बायस है कि जब बुरान आता है, मुश्किल वक्त आता है, तो सियासी क़यादत एक पेज पे होती है और कौम को उसका हल देती है। लेकिन बदकिस्मती से अगर सियासी क़यादत ही इंतशार का शिकार हो तो कौम को क्या हल देगी? यकीनन ये मुश्किल सूरत हाल है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जो हमारी इत्तेहादी हुकूमत है, इस वक्त जो माशी बुरान है उस से निकालने के बाद ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, ये दहशतगर्दी ने जो दोबारा सर उठाया है, इन सब चीज़ों को इंशाअल्लाह वन बाई वन सेटल टैकल करेगी और एक दफ़ा फिर पाकिस्तान उसी रफ्तार से तरक्की की राह पे गामज़न होगा जो 2017-18 में हमने देखी थी। जी, आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को आपने कैसा पाया? आप न्यूयॉर्क भी गए और जहाँ पे डैलस में भी, उसके अलावा भी आप आए हैं, तो आपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कैसा पाया? बड़ा जज्बा है, जज्बा वतनी है और बड़े जज्बे के साथ अपने मुल्क और कौम की ओवरसीज़ पाकिस्तानी खिदमत करना चाहते हैं, और आज पाकिस्तान को ज़रूरत भी है। मैं इस फोरम के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को उनसे अपील करता हूँ कि इस वक्त जो माशी इस्तेहकाम की ज़रूरत है, फौरी तौर पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो अपना सरमाया पाकिस्तान में लाएं, पाकिस्तान की मईशत को इस्तेहकाम दें और अपने जो मुहिब वतन पाकिस्तानी होने का जो एक उनकी ज़िम्मेदारी है उसको पूरा करें। तो मुझे अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि हमारी तवक्को से ज़्यादा खलूस मोहब्बत और पाकिस्तान के लिए जज्बा है ओवरसीज़ पाकिस्तानी। हमने देखा है कि जहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी इकट्ठे हो जाते हैं जब भी कभी पाकिस्तान के ऊपर मुसीबत आती है। इस वक्त जो मुसीबत की घड़ी है पाकिस्तान के ऊपर, तो क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानी की तरह पाकिस्तानी कौम जो पाकिस्तान में रहने वाली है वो उनको इकट्ठे नहीं हो जाना चाहिए? देखिए, यही सबसे बड़ा मसला है और यही मसाइल का हल है। और ओवरसीज़ पाकिस्तानी बड़ा इफेक्टिव रोल प्ले कर सकते हैं। अगर आज मैं कहता हूं कि जो IMF की कंपल्शंस हैं उनको जान छुड़ाने के लिए $7 अरब ओवरसीज़ पाकिस्तानी आज खड़े हो जाएं तो मेरे ख्याल में 15 दिन के अंदर अंदर ये दे के IMF से जान छुड़ा सकते हैं।
اتنی سکت ہے ہمارے ورسیز پاکستانیز میں اتنے سٹیبل ہیں کاروباری اور معاشی لحاظ سے کہ اگر دنیا میں جو 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہیں اگر وہ اس جذبے کے ساتھ آئیں تو ہماری پاکستانی قوم بھی بھرپور طریقے سے انشاءاللہ تعالی اس میں حصہ ڈالے گی. تو میں امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح اب بھی وزیر اعظم صاحب نے اپیل بھی کی ہے, حکومت پاکستان نے اپیل کی ہے, تو اوورسیز پاکستانیوں کو کسی بھی سیاسی افیلیشن سے ایک طرف ہٹ کے اس وقت پاکستانی ہونے کا ثبوت دینا چاہیے اور اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. جی بہت بہت شکریہ. شکریہ جی, مہربانی. سبیل عباسی موجود ہیں جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون ٹیکسس کے پریزیڈنٹ ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی سبیل عباسی صاحب, جو آج جہاں پہ آنریبل فیڈرل منسٹر پارلیمانی امور تشریف لائے ہیں مرتضیٰ عباسی صاحب, تو آج کے جو میٹ اینڈ گریٹ ہوا اور ڈیلس کی جو پاکستانی کمیونٹی نے ان کو بہت زیادہ خوش آمدید کہا, آپ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے گا. جی تھینک یو ویری مچ. جی میں ہمیشہ کی طرح آپ چلتا ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ہر ایونٹ میں جو ہے ہماری کوریج کرتے ہیں. تو آج بیسکلی یہ مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب منسٹر فار پارلیمانی امور یہاں پہ تشریف لائے ہوئے تھے پچھلے 3-4 دنوں سے, اور ان کی بہت ساری اور مصروفیت بھی تھی. وہ بیسکلی کانفرنس میں آئے ہوئے تھے نیو یارک. تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آج چونکہ ایک میٹ اینڈ گریٹ کے حوالے سے, ایک پاکستانی کمیونٹی کے حوالے سے, اور چونکہ پاکستان مسلم لیگ نون ٹیکسس کے جو ورکرز ہیں وہ بھی یہ چاہتے تھے کہ ہمارا کم از کم وہ ایک ڈنر کا اہتمام کیا جائے, تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی. تو انہوں نے یہاں پہ ہمیں آنر بخشا اور یہاں پہ آئے. میں اس کے لیے شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے ٹی وی کی وساطت سے بھی. اور دوسرا اس کا مقصد یہی تھا کہ چونکہ کمیونٹی میں جو لوگ ہیں وہ ان سے ان کا انٹروڈکشن ہو سکے, اور جس طرح کی سچویشن آج کل پاکستان میں معیشیت کے طور پہ جو ہمیں مشکلات ہیں اور لوگوں میں ایک بہت اس کی وجہ سے تفشیش پائی جاتی ہے, اور اسپیشلی اوورسیز میں, تو تاکہ لوگوں کو وہ اپنے جو ان کا فیوچر کے پروگرام ہیں یا معیشیت میں تو حوصلہ افزائی ہوتی ہے اگر کوئی یہاں پہ آ کے ہمارا گورنمنٹ کا نمائندہ ہمیں کوئی اس طرح کی امید کی کرن دلاتا ہے. تو اس سلسلے میں وہ یہاں پہ آئے تو میں ان کا تہ دل سے مشکور ہوں, اور یہاں پہ آنے والی کمیونٹی کے فرداً ایک بندے کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام میں شرکت کر کے مجھے سے کارکن کو بھی عزت افزائی کی, اور ان کے لیے انہوں نے ایک جو ہے نا وہ انہوں نے ان کا بھرپور استقبال کیا. جی سبیل عباسی صاحب, ہم نے دیکھا کہ ایون دو یہ ایک بہت ہی شارٹ نوٹس پہ آپ نے یہ میٹ اینڈ گریٹ کیا, اور ان کی آمد بھی بہت شارٹ نوٹس پہ تھے. ڈیلس کے اندر اور ٹیکسس کے اندر بھی پاکستان مسلم لیگ کی ایک اچھی خاصی تعداد ہے. تو جو ایک کنسرن تھا جہاں کی ڈیلس کی کمیونٹی کے اندر جو پاکستان کے حوالے سے, اور جیسے انہوں نے بات کی آ کر, تو اب ڈیلس کی کمیونٹی تھوڑی سی پرامید دکھائی دے رہی ہے. یہی بات ہے بیسکلی ڈیلس میں اور پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو میاں محمد نواز شریف کے چاہنے والے دنیا کے ہر خطے میں موجود ہیں. صرف یہ ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا جس طرح کی سچویشنز ہے اور جس طرح کے جو حالات ہوتے ہیں, لوگوں کا ایک دوسرے سے رابطہ کم تھا, تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہم پہنچ سکے اور ان کو پیغام دیں. اور پارٹی کی طرف سے کوئی بھی یہاں پہ آتا ہے, اور میں ایک پیغام اور بھی ایز اے پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک رکن ہونے کے ناطے یہ دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں بالکل اس چیز سے بھی بلا تفریق ہو کے ہم دوسرے جو پارٹی کے نظریات کے لوگ ہیں ہم ان کے ساتھ بھی جب کبھی ہمیں انہوں نے بلایا تو ہم بالکل ان کے پروگرامز میں بھی کہ کوئی بھی اگر جو شخص ہے پاکستان سے یہاں پہ ایز اے گیسٹ ہوتے ہیں تو وہ بیسیکلی وہ نہ صرف کسی ایک پارٹی کا نمائندگی کرتا ہے, وہ پورے ہم اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک عزت کا مقام ہوتا ہے. تو میں اسپیشلی یہاں پہ اب یقین دلاتا ہوں جو ہمارے جس طرح سے لوگوں نے آج یہاں پہ شرکت کی, میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں فرداً جتنے بھی لوگ تھے, اور انشاءاللہ امید رکھتا ہوں کہ اس سے بڑھ کر اور دن بدن یہ انشاءاللہ تعداد بڑھتی جائے گی, اور ہم پارٹی کے لیے مزید کام کریں گے. اور میرا پیغام بھی ہے جہاں تک آپ کے میڈیا کے توسط سے کچھ ایسے لوگ جن تک ہماری آواز نہیں پہنچ سکی یا ہم ان تک نہیں پہنچ سکے, تو وہ ان کا کوئی بھی کسی بھی طریقے سے وہ کوئی بھی پیغام ہو ہمارے لائق کوئی بھی کسی قسم کی خدمت ہو, ہم کمیونٹی کے لیے حاضر ہیں. ان کا پیغام کہیں پہ بھی گورنمنٹ تک پہنچانا ہو تو ہم انشاءاللہ حاضر ہیں, اور ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ ایونٹ کر سکیں پارٹی کے لیے بھی, اور لوگوں تک ہم پہنچیں اور ان کو اپنا ایک پیغام دیں کہ ہم اوورسیز پاکستان میں جو رہتے ہیں, ہمارا ایک تعلق چونکہ نظریاتی جو بھی ہے کسی بھی پارٹی سے ہے, تو ہمیں ایک پلیٹ فارم میں, اور خاص کر کے مشکل وقت کوئی ہو تو ہم اکٹھے جس طرح سے پہلے بھی ہو جاتے ہیں, تو پارٹی کے لیے بھی انشاءاللہ ہم
इंशाल्लाह इससे बढ़कर काम करेंगे। थैंक यू। जी बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी।